بسم الله الرحمن الرحيم. خدا کے محبوب فرماتے ہیں حدیث پاک ہے، جس نے فقط ایک درہم سود کھایا ہوگا 1000 سال تک جہنم کا عذاب دیا جائے گا۔ اللہ کے محبوب فرماتے ہیں سود کھانے والا، سود لینے والا، سود کے مابین لکھنے والا، سود کے معاملے میں گواہ بننے والا، ساری جہنمی، سارے گناہ میں برابر کے شریک ہیں۔ حدیث پاک میں آتا ہے، میرے رسول پاک فرماتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے خوف سے سود نہ کھائے، پتہ ہے پیسوں پہ سود مل سکتا ہے، نفع نظر آ رہا ہے، اس کے دل میں اللہ کا خوف ہے، مجھے اللہ کے سامنے جانا ہے، اللہ کو حساب و کتاب دینا ہے، میں اللہ تعالیٰ کا عذاب برداشت نہیں کر سکوں گا، اللہ تعالیٰ کے خوف سے وہ سود نہ کھائے۔ رسول پاک فرماتے ہیں 1 درہم کے بدلے اللہ تعالیٰ اس کو 70 احد کے پہاڑوں کے برابر نیکیاں عطا فرمائے گا۔ رب کے رسول نے فرمایا جو سود اللہ کے خوف سے نہ کھائے اللہ رب کریم اس کو بے پناہ اجر عطا فرمائے گا۔ حدیث پاک میں آتا ہے، میرے پیارے رسول پاک نے فرمایا اے مومنوں، اگر تم سے کچھ کوئی قرض مانگے اسے قرض حسنہ دو، سود نہ کھاؤ۔ اگر تم اس سے سود نہ کھاؤ گے اللہ تعالیٰ 1 درہم، اللہ تعالیٰ 1 درہم قرض حسنہ دینے کے صدقے، اللہ تعالیٰ رب کریم 1 درہم کے صدقے ایک غلام کو آزاد کرنے کا ثواب عطا فرمائے گا۔